बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं कि एलपीजी की कीमतों में कमी कर दी गई है। एलपीजी फी किलो 11 रुपए 59 पैसे सस्ती कर दी गई है। अहम और बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, इस हवाले से एलपीजी की कीमतों में कमी कर दी गई है। एलपीजी फी किलो 11 रुपए 59 पैसे सस्ती कर दी गई है। एलपीजी फी किलो 11 रुपए और 59 पैसे सस्ती कर दी गई है। आपको बताएं कि एलपीजी की नई कीमत जो है वो मुकर्रर हो गई है और वो कीमत जो है 204 रुपए है। एलपीजी का घरेलू सिलेंडर 136 रुपए 86 पैसे सस्ता हो चुका है। इसके अलावा घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 2411 रुपए 43 पैसे मुकर्रर कर दी गई है। ओगरा की जानिब से जनवरी के लिए कीमत में कमी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। एलपीजी की कीमतों में कमी कर दी गई है। आपको बताएं कि एलपीजी फी किलो 11 रुपए 59 पैसे सस्ती कर दी गई है। एलपीजी की जो नई कीमत है वो मुकर्रर हो चुकी है और नई कीमत 204 रुपए 35 पैसे मुकर्रर हो गई है। बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। एलपीजी का घरेलू सिलेंडर 136 रुपए 86 पैसे का हो गया। घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 2411 रुपए 43 पैसे मुकर्रर हो गई। ओगरा की जानिब से जनवरी के लिए कीमत में कमी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। एलपीजी की कीमतों में कमी जो है वो सामने आ चुकी है। ओगरा की जानिब से इस पर नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। आपको बताएं कि एलपीजी का घरेलू सिलेंडर 136 रुपए 86 पैसे सस्ता हुआ। ओगरा ने जनवरी के लिए एलपीजी की कीमत में कमी का नोटिफिकेशन जारी किया। एलपीजी की नई फी किलो कीमत 204 रुपए 35 पैसे मुकर्रर हो चुकी है। एलपीजी के घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 240 आपको बताएं रुपए 43 पैसे मुकर्रर कर दी गई है और इस पर बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। एलपीजी की कीमतों में कमी कर दी गई है। एलपीजी फी किलो 11 रुपए 59 पैसे सस्ती हो गई है। आपको बताएं कि एलपीजी की कीमतों में कमी सामने आ चुकी है। इस पर बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। एलपीजी फी किलो 11 रुपए 59 पैसे सस्ती की गई है। एलपीजी का घरेलू सिलेंडर 136 रुपए 86 पैसे सस्ता हुआ। ओगरा ने जनवरी के लिए एलपीजी की कीमत में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एलपीजी की फी किलो कीमत जो है वो कम हो चुकी है और इस पर बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी आपको बता रहे हैं, ओगरा की जानिब से जारी कर दिया गया है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है अवैस कयानी। बताइएगा, से राब्ता करने की कोशिश करेंगे। अपने नाज़रीन को एक बार फिर से बताते चलें कि एलपीजी की कीमतों में कमी कर दी गई है। एलपीजी फी किलो 11 रुपए 59 पैसे सस्ती हो गई है। आपको बता रहे हैं कि एलपीजी की कीमत में कमी सामने आ चुकी है। बाज़ाब्ता तौर पर इस पर नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है और इस पर कमी जो है बाज़ाब्ता तौर पर सामने आ चुकी है। एलपीजी की कीमतों में कमी कर दी गई है और एलपीजी फी किलो 11 रुपए 59 पैसे सस्ती हो गई है। आटे के बहरान की बात करें तो डेरा गाजी खान और मुजफ्फरगढ़ में आटे का बहरान। आटे की कीमतें भी बढ़ गईं। आटे की कीमत में इजाफा होते ही चक्कियों पर भी आटा नायाब हो गया। मार्केटों में सस्ते आटे की खरीदारी के लिए रश बढ़ने लगा। मुजफ्फरगढ़ प्याज पार्क और दीगर स्टॉल्स पर आटे का कोटा न बढ़ाया जा सका। मुख्तलिफ इलाकों में रोटी की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया। आटे की कीमतें बढ़ चुकी हैं। आपको बताएं कि आटे का बहरान सामने आ रहा है। डेरा गाजी खान और मुजफ्फरगढ़ में आटे का बहरान है। आटे की कीमतें बढ़ गई हैं। आटे की कीमत में इजाफा होते ही चक्कियों पर भी आटा जो है वो नायाब हो गया है। मार्केटों में सस्ता आटे की खरीदारी के लिए रश बढ़ने लगा। मुजफ्फरगढ़ प्याज पार्क और दीगर स्टॉल्स पर आटे का कोटा न बढ़ाया जा सका। मौजूदा हुकूमत हर महाज पर नाकाम है। शहरी ओलिया में गैस बहरान है। शहर के बेशतर इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है। शहरी परेशान है। घरेलू सारिफीन को भी मुश्किलात का सामना है। गैस महंगी ना होने से और जलालपुर और लिया में लकड़ी और कोयला की कीमतों में इजाफा हो गया है। लकड़ी 600 से 800, कोयला 3000 से 4000 रुपए मन हो चुका है। शहरी परेशानी का शिकार हैं। आपको बता रहे हैं कि शहर के बेशतर इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है और घरेलू सारिफीन को भी मुश्किलात का सामना है।
गैस बहरान सामने आ चुका है। जलालपुर और लैया में लकड़ी और कोयला की कीमतों में इजाफा हो चुका है। मौसम सरमा की तातीलात ना करने वाले तालीमी अदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से पंजाब भर में हिदायत जारी। सूबा भर के सीईओज अपने अजला में हंगामी स्कूलों का दौरा करेंगे। खिलाफ वर्जी की सूरत में फौरी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तालीमी इदारों को शोकस नोटिस और जुर्माना किया जाएगा। डीईओज अपने अपने इलाके के स्कूलों को चेक करेंगे। मौसम सरमा की तातीलात न करने वाले तालीमी इदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से पंजाब भर में हिदायत जारी कर दी गई। सूबे भर के सीईओज अपने इजला में हंगामी स्कूलों का दौरा करेंगे। खिलाफ वर्जी की सूरत में फौरी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तालीमी इदारों को शो कॉज नोटिस और जुर्माना किया जाएगा। डीईओज अपने अपने इलाके के स्कूलों को चेक करेंगे। आपको बताएं, एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से ये कहा गया है, डीईओज अपने अपने इलाके के स्कूलों को चेक करेंगे। तालीमी इदारों को शो कॉज नोटिस और जुर्माने भी किए जाएंगे। खिलाफ वर्जी की सूरत में फौरी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। प्राचीन तामीराती कामों में सुस्त रवि से ताजिर तबका परेशान है। मुल्तान में चुंगी नंबर 5 का रोड सीवरेज लाइन डालने के बाद शदीद टूट फूट का शिकार है। रोड की अबतर हालत और गर्दो गुबार से दुकानदारों का कारोबार भी मुतासिर होने लगा। मज़ीद जानते हैं शकील सुल्तान की इस रिपोर्ट में। मुल्तान में नवाबपुर रोड पर जारी तरक्याती काम सुस्त रवि का शिकार। तामीराती काम 2.5 साल में भी मुकम्मल ना हो सके। चुंगी नंबर 5 पर रोड मुकम्मल तौर पर तबाह हाल है। सीवरेज प्रोजेक्ट मुकम्मल ना होने की वजह से टूटे रोड की मुरम्मत भी नहीं की जा सकी। टूटी फूटी रोड के बायस दुकानदारों का कारोबार भी शदीद मुतासिर हो रहा है। 2.5 साल हो गए तकरीबन इस रोड को उखड़े हुए। सारे कारोबारी लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं। लोग दुकानें छोड़ कर जा रहे हैं। साफ ज़रिए जिनका कारोबार नहीं चलता, यहाँ आपके सामने बिल्कुल खाने पीने के अशिया, यहाँ चौक पे बहुत ज़्यादा खाने पीने के लिए लोग आते हैं, वो भी नहीं आ रहे, छोड़ के जा रहे हैं। स्कूल हैं साथ, बड़े मसले हैं। ताजरों का कहना था कि रोड पर जमा मिट्टी और गंदगी से कारोबार ठप हो चुका है, जबकि गड्ढे बंद न होने के बायस हादसात भी होते हैं। अफसरान को बहुत शिकायत की, लेकिन वो बात तक नहीं सुनते। खाने पीने की चीज़ें हैं, जो दुकानें हैं, उसमें जो भी खाने पीने का माल है उसमें भी गंदगी फैल रही है। उसके अंदर भी मिट्टी और गर्द गुबार है, वो भी इंसानों को बीमार कर रहा है और उसमें हमारे भी दुकानों का वालों का भी नुकसान हो रहा है। दुकानदारों का तो बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है। तामीराती काम के सीवरेज के नाम पर शुरू किया गया था, जो कि आज 2.5 साल मुकम्मल होने को हैं, लेकिन आज तक इनका कोई काम भी अभी तक मुकम्मल नहीं हो पाया। ना ही सीवरेज लाइन मुकम्मल हुई, ना ही पानी के पाइप, ना ही रोड की मेंटेनेंस। अभी इन्होंने कुछ देर पहले लोगों को दिखाने के लिए थोड़ा सा इस रोड को सीधा करना शुरू किया था। अब ये पानी के पाइप आ गए। पानी के पाइप आए, वो रात को खुदाइयां करते हैं और लोगों के आगे यूं ही छोड़कर चले जाते हैं। ताजरों ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि नवाबपुर रोड के प्रोजेक्ट्स को जल्द मुकम्मल किया जाए, ताकि कारोबारी तबका की परेशानियां कम हो सकें। कैमरामैन अरशद गुजर के साथ शकील सुल्तान, मुल्तान। चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो मुल्तान ने साल 2022 में 1120 बच्चों को हिफाजती तहवील में लिया, जबकि 1128 बच्चों को इनके लवाहिकीन के हवाले किया। अदारे की तरफ से शुरू होने वाले डेवलपमेंट प्रोग्राम पर भी काम किया गया। इस पर देखते हैं अलिशा आसिफ की ये रिपोर्ट। चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की साल 2022 की कारकर्दगी अदारे ने 1120 गुमशुदा लावारिस भीख मांगते बच्चों को रेस्क्यू किया। इस वक्त इदारे में 70 के करीब लावारिस बेआसरा बच्चे रिहाइश पजीर हैं। सुपरवाइजरी ऑफिसर चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो का कहना है कि बिल्डिंग का काम भी 60% तक मुकम्मल कर लिया गया है। हमने ईयर 2022 में मोर देन 1120 बच्चों को रेस्क्यू किया है और उनको रिहैबिलिटेट भी किया है, और यही हमारे इदारे का बेसिक ऑब्जेक्टिव है, टू रेस्क्यू एंड रिहैबिलिटेट ऑल दोज चिल्ड्रन हु आर फेसिंग अब्यूज इन एनी फॉर्म। सुपरवाइजरी चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर शफाज जफर का कहना था कि ब्यूरो में रिहाइश पजीर बच्चों को जरूरियात जिंदगी और तालीम और तरबियत फराहम की जा रही है। बच्चों के हकूक से मुतल्लिक शहरियों को आगाह करने के लिए भी आगाही मुहिम जारी है। हम गुमशुदा और लावारिस और घर से भागे बेघर बच्चों को रेस्क्यू करते हैं। इदारे में बच्चों की जहनी नशोनुमा के लिए काउंसलिंग भी की जा रही है। हमारे पास ज्यादातर बच्चे जो आते हैं वो रन अवे होती है उनकी टेंडेंसी, यानी घरों से भागे हुए, मदरसों
مدرسوں سے بھاگے ہوئے. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ بچوں کو دیکھا جائے کہ ان کو کن وجوہات کی بنا پر وہ گھروں سے یا اپنے مدرسوں سے بھاگیں. شفاعت ظفر کا مزید کہنا تھا کہ آئندہ سال جون میں ہماری نئی بلڈنگ بھی تیار ہو جائے گی جو 30 کنال پر مشتمل ہے. بلڈنگ میں بچیوں کے لیے بھی الگ سے انتظام کیا جائے گا اور نرسری بھی بنائی جائے گی. کیمرامین وسیم ریاض کے ساتھ الشفا آصف، ملتان. محکمہ اینٹی کرپشن ملتان ریجن کی لودھرا میں کارروائی. ASI 20,000 رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پر گرفتار. ملزم کو کہروڑ پکا پولیس اسٹیشن سے رشوت لیتے گرفتار کیا گیا. ملزم نے مدعی سے شکایت درج کرنے کے لیے رشوت طلب کی تھی. ملزم کے خلاف مقدمہ درج قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا. آپ کو یہ خبر دے رہی ہے، ملزم کو کہروڑ پکا پولیس کی جانب سے گرفتار کیا گیا ہے. ملزم نے مدعی سے شکایات درج کرنے کے لیے رشوت طلب کی تھی. خبر دے رہے ہیں آپ کو محکمہ اینٹی کرپشن ملتان ریجن کی لودھرا میں یہ کارروائی ہے. ASI 20,000 رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار ہوا ہے. ملزم کو کہروڑ پکا پولیس اسٹیشن سے رشوت لیتے گرفتار کیا گیا. ملزم نے مدعی سے شکایت درج کرنے کے لیے رشوت طلب کی تھی. ملزم کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے اور قانونی کارروائی کا بھی آغاز کر دیا گیا. ملزم نے مدعی سے شکایت درج کرنے کے لیے رشوت طلب کی تھی اور ملزم کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے. قانونی کارروائی کا آغاز ہو چکا ہے. اس کی تصویر جو ہے ملزم کی آپ ٹیلی ویژن سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں. روہی کو یہ سکرین پر جو آپ دیکھ رہے ہیں، روہی کی سکرین پر اس شخص کی تصویر موجود ہے. ASI 20,000 رشوت لیتے جو ہے وہ رنگے ہاتھوں گرفتار ہوا ہے. ملزم کو کہروڑ پکا پولیس اسٹیشن سے رشوت لیتے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا ہے اور ملزم نے مدعی سے شکایت درج کرنے کے لیے رشوت طلب کی ہے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں کلیم اختر سے. جی بتائیے گا. ابھی بالکل محکمہ اینٹی کرپشن ملتان ریجن نے ASI کو 20,000 رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے. یہ ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن ندیم سرور کی ہدایت جبکہ محکمہ اینٹی کرپشن ملتان ریجن سیول جج لودھرا سلیم اللہ بچی کی صدرائی میں کامیاب ٹریپ ریڈ کی گئی ہے. ٹریپ ریڈ کر کے ASI پولیس اسٹیشن سٹی کہروڑ پکا ڈسٹرکٹ لودھرا امجد حسین کو 20,000 رشوت لینے پر رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا ہے. ملزم امجد حسین نے مدعی علی رضا سے منظور حسین کے خلاف شکایت درج کرنے کے لیے رشوت طلب کی تھی جو کہ بعد ازاں ASI امجد حسین پولیس اہلکار کی جیب سے نشان زدہ نوٹ بھی برآمد کیا گیا تھا. اب محکمہ اینٹی کرپشن نے ملزم کو گرفتار کر کے اس کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے ہیں اور باقاعدہ اس کے خلاف قانونی کارروائی بھی شروع کر دی گئی ہے. جی بہت شکریہ کلیم. خبر شامل کرتے اور آپ کو بتاتے ہیں کہ بہاولپور میں نیو ایئر نائٹ پر سیکیورٹی انتظامات بارے اجلاس. ایڈیشنل IG شہزاد سلطان نے اجلاس کی صدارت کی. RPO بہاولپور منیر ضیاء اور DG خان سید خرم علی شاہ کی شرکت. DPOs رحیم یا خان راجن پور اور AIG آپریشن شریک شراب فروشوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کی ہدایات جاری کی گئی ہیں. ایڈیشنل IG کی شہریوں سے پرامن رہنے کی اپیل ہے. ریجنز میں کرائم کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا گیا. تمام افسران کو کرائم کی شرح میں کمی کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. آپ کو بتائیں اس حوالے سے کہ بہاولپور میں نیو ایئر نائٹ پر سیکیورٹی انتظامات بارے جائزہ اجلاس ہوا. ایڈیشنل IG شہزاد سلطان نے اجلاس کی صدارت کی. RPO بہاولپور منیر ضیاء اور DPO خان سید خرم علی شہزاد کی شرکت تھی. کریں گے موسم کے حوالے سے. شہر ملتان میں شام ڈھلتے ہی سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا. موجودہ درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا میں نمی کا تناسب 100% ریکارڈ کیا گیا ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وسیم شہزاد سے. جی وسیم بتائیے گا. بالکل شہر ملتان کے موسم کی بات کرتے چلیں تو آج شہر ملتان میں جو شام ہے وہ بڑی خنکی مائل ہے کیونکہ صبح میں اگر ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کی جائے تو ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 100% ریکارڈ کیا گیا تھا جو کہ حالیہ بارش کا نتیجہ تھا. اور اس وقت اگر ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کی جائے تو اس وقت ہوا میں نمی کا جو تناسب ہے وہ 90% جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے. اسی طریقے سے اگر بات کرتے چلیں آج درجہ حرارت کی تو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 20 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے. ایئر کوالٹی انڈیکس کی اگر میں شہر ملتان میں بات کرتا چلوں تو 168 پوائنٹ جو ہیں وہ ایئر کوالٹی انڈیکس کے جو ہے وہ ریکارڈ کیے گئے ہیں جس کے مطابق شہر ملتان کی جو ہوا ہے
وہ اس قابل نہیں کہ اس ہوا کے اندر جو ہے وہ شہری آزادانہ طور پر جو ہے وہ اپنے گھروں سے باہر نکل سکیں یا واک کر سکیں یا جو ہے وہ اپنے گھروں سے باہر نکلنے کے ساتھ ساتھ اس ہوا کا جو استعمال ہے وہ آزادانہ طور پر کر سکیں۔ محکمہ موسمیات کا بھی اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ ایئر کوالٹی انڈیکس کے حوالے سے جو ملتان ہے اس کا 6واں نمبر ہے، تو ایسی صورتحال کے اندر جو شہری ہیں وہ اپنا مکمل طور پر خیال رکھیں، ماسک کا زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ استعمال کریں تاکہ غیر موجود جو موسم ہے اس کے مطابق جو ہوا ہے اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال جو ہے وہ پھیپھڑوں تک نہ پہنچ سکے اور اس کے ساتھ ساتھ جو بیماریاں ہیں وہ جنم نہ لے سکیں۔ اگر اس وقت کی ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کرتے چلیں تو وہ بھی جو ہے وہ بہتر نہیں ہے، اور اس وقت اگر ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کریں تو اس وقت ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 98% ہے۔ جی، ہوا میں نمی کا تناسب 100% ریکارڈ کیا گیا۔ بہت شکریہ وسیم شہزاد۔ ملتان میں ضلع بیت المال کمیٹی کی جانب سے مستحق افراد کو مالی امداد کی فراہمی کا سلسلہ تاخیر کا شکار۔ کئی ماہ گزر جانے کے بعد ضلع بیت المال کمیٹی کا اجلاس مالی امداد کی فراہمی ممکن نہ ہو سکی۔ بیت المال کمیٹی کے اجلاس میں مستحق افراد کے لیے فنڈز کا اعلان کیا جانا تھا۔ چیئرمین بیت المال کمیٹی کی پوسٹ خالی ہونے کے باعث اجلاس منعقد نہ ہو سکا۔ بیت المال کمیٹی کے پاس مستحق افراد کی 100 سے زائد درخواستیں مالی امداد کی منتظر ہیں۔ پی ایچ اے ملتان ڈرافٹس مین رانا نوید ایاز کی ریٹائرمنٹ کی الوداعی تقریب کا انعقاد پارکس اینڈ ہارٹی کلچر اتھارٹی کے ملازمین کی جانب سے کیا گیا۔ ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے آصف رؤف خان کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت صدر باغبان یونین عاقل قریشی اور جنرل سیکرٹری شاہ ولی بھی موجود تھے۔ رانا نوید کو ڈی جی پی ایچ اے نے قرآن پاک کا تحفہ پیش کیا۔ پنجاب حکومت نے جہانیہ میں کروڑوں روپے کی ترقیاتی منصوبوں کے لیے فنڈز جاری کر دیے۔ فنڈز مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب نواب زادہ ایاز خان نیازی کی خصوصی کاوش پر جاری کیے گئے۔ کئی منصوبوں کا افتتاح کر دیا گیا ہے جبکہ بہت سے منصوبوں پر کام جاری ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں امجد حسین بٹر کی یہ رپورٹ۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب نواب زادہ ایاز خان نیازی کی کاوش سے جہانیہ کے لیے کروڑوں روپے کے فنڈز منظور۔ اسٹریٹ لائٹس، سٹی گیٹ سے ریلوے پھاٹک تک کارپیٹ روڈ، لیڈی اینڈ چلڈرن پارک اور کرکٹ اسٹیڈیم کے منصوبوں کا افتتاح کر دیا گیا، جبکہ چلڈرن ہسپتال، ٹی ایچ کیو ہسپتال میں 150 بیڈ، ٹراما سینٹر اور اڈا پل 14 تھا پل 132 تک کارپیٹ روڈ کا کام جاری ہے۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری خالد جاوید ارائیں کہتے ہیں کہ جہانیہ میں منصوبوں پر کام جاری ہے جس کا بہت جلد افتتاح کر دیا جائے گا۔ جہانیہ میں کافی سارے ترقیاتی منصوبے جو ہیں پایا تکمیل تک پہنچ گئے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب نوابزادہ ایاز خان نیازی صاحب اور ہم نے جو یہاں پہ منصوبے جو ہے مکمل کروائے ہیں، ان میں اور کچھ منصوبے پائپ لائن میں ہیں۔ جو منصوبہ پل 14 سے 132 10 آر والا روڈ جو ہے وہ 16 کلومیٹر چوڑا تھا، 16 فٹ چوڑی سڑک جو ہے اب 24 فٹ چوڑی سڑک بنے گی، وہ بھی انشاءاللہ عنقریب جو ہے تھوڑے مہینوں میں کمپلیٹ ہو جائے گی۔ تحصیل جہانیہ کے ہر گاؤں میں واٹر فلٹریشن پلانٹ، بی ایچ یو کو 24 گھنٹے کھلا رکھنے اور ہر بنیادی مرکز صحت میں ایمبولینس مہیا کرنے کے منصوبوں پر بھی کام شروع کیا جائے گا۔ جہانیہ کے عوام نے ترقیاتی کام کروانے پر پنجاب حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ امجد حسین بٹر، ڈوہی نیوز، جہانیہ۔ ملتان میں مطالعے کے شوقین حضرات کے لیے اچھی خبر، عرصے دراز سے خستہ حالی کا شکار میونسپل پبلک لائبریری کی تزئین و آرائش کا کام شروع کر دیا۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہی ہیں سہیرہ طارق۔ ملتان میں عرصہ دراز سے خستہ حالی کا شکار میونسپل پبلک لائبریری کی بھی سنی گئی۔ میونسپل پبلک لائبریری کی تزئین و آرائش کا آغاز کر دیا گیا۔ 1954 میں قائم ہونے والی میونسپل پبلک لائبریری کا شمار ملتان کی قدیم لائبریریوں میں ہوتا ہے۔ لائبریری کی دیواروں اور جالیوں پر جمی دھول مٹی کی صاف ستھرائی اور رنگ و روغن کا کام جاری ہے۔ لائبریری کی عمارت کو وائٹ واش کر کے اصلی حالت میں بحال کیا جائے گا۔ وائٹ واش ہوگا سارا اور ساری مرمتیں دوبارہ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اور فرنیچر مرمت کا کام بھی، جو بھی مرمتی کام جو بھی بچا ہوا ہے سارا کمشنر صاحب کے حکم سے ہو رہا ہے۔ لائبریری میں پرانے فرنیچر کی رینوویشن اور پالش بھی کی جائے گی۔ لائبریری کے ممبران اور مطالعہ کرنے کے لیے آنے والے افراد نے تزئین و آرائش کے کام کو سراہا۔ لائبریری کی خستہ حال چھتوں اور دیواروں کی مرمت کا کام بھی جلد شروع کیا جائے گا۔ یہاں پہ کام مزید اچھا ہونا چاہیے اور ہو رہا ہے، باقی اس کے علاوہ جو ضروریات ہیں پوری ہونی چاہیے، جو یہاں پہ ہے جس کی کمی ہے، صفائی ہو ڈیلی
اور جو ضرورت ہے ایک لیڈر کی وہ ساری مکمل ہونی چاہیے. زینو آرائش کا جو کام ہو رہا ہے وہ یقیناً ضرورت بھی تھی اس کی، اور اس سے یہ ہے کہ ہمارا جو ماحول ملے گا وہ صاف ستھرا ملے گا. یہاں پہ پڑھنے کا انوائرمنٹ جو ہے وہ ویسے بھی اوور آل کم ہے، تو یہ بہتر ہے. کتب بینی کے شوقین افراد نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ لائبریری کی تعزین و آرائش کا کام جلد مکمل کیا جائے. کیمرامین رانا بلال کے ساتھ سہیرہ طارق، ملتان. اب رخ کریں گے کھیل کے میدان کا. شہر ملتان کے اسپورٹس کمپلیکس میں ٹیبل ٹینس کا 3 روز ماسٹر کپ ٹورنامنٹ جاری. ٹورنامنٹ میں 11 پوائنٹس کی گیم کا آج دوسرا روز ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں دانیال اقبال سے. جی دانیال، بتائیے گا. اس وقت میں موجود ہوں ملتان سپورٹس کمپلیکس میں، جہاں اس وقت ٹیبل ٹینس کا جو گیم ہے وہ جاری ہے. ملتان ڈسٹرکٹ کے تحت جو ہے ملتان ڈپارٹمنٹل میچ ہو رہا ہے. اس حوالے سے ہمارے ساتھ ٹیبل ٹینس کے کھلاڑی موجود ہیں، ان سے ہم جان لیتے ہیں کہ کون سا ٹورنامنٹ منعقد ہو رہا ہے. جی بتائیے گا کون سا ٹورنامنٹ ہے اور کتنے اس کے پوائنٹس ہیں؟ جی یہ ماسٹر کپ چل رہا ہے ملتان ڈسٹرکٹ کا، جس میں ملتان کی رینکنگ دیکھی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ بیسٹ آف 5 کے سیٹس ہوتے ہیں، جس میں 11 پوائنٹس کی ایک سیٹ میں گیم ہوتی ہے. بالکل جیسا کہ آپ نے سنا کہ ملتان ماسٹر کپ ہو رہا ہے، جس میں 11 پوائنٹس کی گیم ہے، اور کھلاڑی روزانہ کی بنیاد پر یہاں آ کر اپنی گیم کی پریکٹس کرتے ہیں، اور تاکہ وہ مستقبل میں آنے والے جو ٹورنامنٹس ہیں ان میں اپنی بھرپور جی ماسٹر کپ میں ٹورنامنٹ میں لڑکے اور لڑکیاں دونوں ہی مد مقابل ہیں. بہت شکریہ دانیال اقبال. اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی.